نعره تكبير نعره تكبير نعره تكبير نعره تكبير نعره تكبير نعره تكبير نعره رسال نعره حیدری نعره حیدری منکر علی علی کہہ نہیں سکتا منکر علی علی کہہ نہیں سکتا مومن علی علی کے بنا نعرہ حیدری نعرہ حیدری ہاڑ دا سورج تتا لگ دے ہاڑ دا سورج تتا لگ دے کاری صاحب کہنے ہی صدر ہے مولا علی کا نام سن کے خوش دو بندے ہوتے ہیں ایک حلالی اور ایک مومن ہاڑ دا سورج تتا لگ دے اگر بزمے آتا ہے مولا علی والے نہیں بولیں گے تو پھر کون بولے گا ہاڑ دا سورج تتا لگ دے ڈبن لگے ہیں رتا لگ دے کون حسینی کون یزیدی نعرہ مارے ہیں پتا لگ دے نعرہ حیدری نعرہ حیدری اب یہ رجب کا چاند بھی نظر آنے والا ہے کعبہ سعادت کی جگہ ہے تیرا رجب کا بھی چاند نظر آ جائے گا ظہیر عباس گلشن حیدری صاحب کعبہ سعادت کی جگہ ہے کعبہ عبادت کی جگہ ہے علی کے منکروں قبلہ بدل لو کعبہ علی کی ولادت کی جگہ ہے دل اتے صبر غیر نہ رکھی نعرہ حیدری دل اتے صبر غیر نہ رکھی نال علی دے ویر نہ رکھی جے تو منکر مولا علی دام اور کعبے دے وچ پیر نہ رکھے اور حدیث ہے اگر کوئی بندہ پیدل سو حج کرے ڈاکٹر صاحب اگر کوئی بندہ پیدل سو حج کرے روزے کی حالت میں ہو اور خانے کعبے میں طواف کر رہا ہو اور اسے موت آ جائے لیکن دل میں مولا علی کا بغض رکھتا ہو تو یہ شعر سنیں ذرا کہ علی کے عشق سے جو بھی دامن بچائے گا کعبے میں بھی مرے گا تو دوزخ میں جائے گا کیونکہ دل میں ابلیس کی مورت ہی نہ ہوتی کسی نے پوچھا یہ دوزخ اور جنت کا کیا معاملہ ہے دل میں ابلیس کی مورت ہی نہ ہوتی ذہنوں میں کبھی حق کی قدورت ہی نہ ہوتی کرتے سبھی انسان اگر پیاری علی سے تو دوزخ کو بنانے کی ضرورت ہی نہ ہوتا آج کس محفل میں سیٹ مظہر اقبال صاحب تشریف فرما رہے ہیں ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں ویلکم جی آئے نوست بسم اللہ بزم عطا مولا علی علیہ السلام کے اس نوجوانوں نے جو محفل سجائی جتنے اب آپ تشریف لائے اللہ حاضری قبول و منظور فرمائے ایک شخص کہنے لگا کہ بھئی نور پورا والو تم علی علی بہت کرتے ہو علی علی ہر بندہ بہت کرتا ہے وجہ کیا ہے تو ایک شاعر کہتے ہیں کہ محراب میں علی ہے تو منبر پہ ہے علی آپ سبحان اللہ بولے میں اگلے نعت خوان کو آپ کے سماعت کے حوالے کروں لوگ کہتے ہیں علی علی کیوں کرتے ہو کیا ملتا ہے حضور نے فرمایا علی کا ذکر کرنا عبادت ہے اگر عبادت میں سے بے نکال دیں تو پھر عادت ہوتی ہے عبادت نہیں ہوتی اور اس بے کے بارے میں اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں کچھ بتا دوں آپ کو سبق سنا رہا ہوں استاد تشریف فرما ہے حضور فرماتے ہیں کہ پورے قرآن کا دل سورہ یاسین ہے سبحان اللہ آپ کے ذمہ ہے پورے قرآن کا دل سورہ یاسین سورہ یاسین کا دل سلام قول من رب رحیم اس کا دل سورہ فاتحہ سورہ فاتحہ کا دل بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کا دل بے بے کا دل بے کا نقطہ اور اس نقطے کے بارے میں مولا علی فرماتے ہیں انا نقطہ تحت الباء یہ نقطہ میں علی ہوں اور اگر عبادت میں سے اس بے کو نکال دیں تو پھر عادت ہوتی ہے عبادت نہیں اور جو پڑھے لکھے اب آپ موجود ہیں تعلیم کے حرف پانچ ہیں کتنے ہیں تے این لام یہ میم تے این لام یہ میم اگر تعلیم میں سے علی کو نکال دو تو باقی تم رہ جاتے ہو محراب میں علی ہے تو منبر پہ ہے علی کعبہ دوا دوش پیغمبر پہ ہے علی
ارے دنیا کے انسانوں سے وہ کتنا بڑا ہے جو صاحب معراج کے کاندھوں پہ کھڑا ہے، محراب میں علی ہے تو ممبر پہ ہے علی، کعبہ گواہ، کعبہ گواہ، دو سے پیمبر پہ ہے علی، ہجرت کی شب رسول کے بستر پہ ہے علی، ہجرت کی شب رسول کے، حضور نے فرمایا پیارے علی بستر پر سو جاؤ، صبح وہ مانتے دیکھ کر چلے آنا، لجپال جب باہر جاتے ہیں کافر ایک دوسرے کو کہتے ہیں کپڑے وہی، چادر وہی، دستار وہی ہے، چلتا ہے تو لگتا ہے اللہ کا نبی ہے، انگوش بدندہ ہے مکے کے سبھی کافر، ارے سویا تو محمد ہے، جاگا تو علی ہے۔ اور دوسرا کہتا ہے نیر عباس، اور علی رضا میری بات سنے، دوسرا کافر کہتا ہے کہ وہ رحمت یزدان تھا، یہ قہر جلی ہے، قضا تو اس کے محلے کی گلی ہے، احباب جان بچانی ہے تو بھاگو یہاں سے، ارے سمجھے تھے جسے احمد، ارے یہ تو علی ہے، محراب میں علی ہے تو ممبر پہ ہے علی، کعبہ گواہ، دو سے پیمبر پہ، ہجرت کی شب رسول کے بستر پہ ہے علی، جنت علی کے ملک ہے، کوثر پہ ہے علی، جنت علی والا بولے گا، جنت علی کے ملک ہے، کوثر پہ ہے علی، ہر جالی ملیں گے نہ دامن بچائیے، ارے بچنا علی سے ہے تو جہنم میں جائیے، بس محراب میں علی ہے۔ تشریف لاتے ہیں آج کس محفل کے اگلے خوبصورت سنا خان، جنہوں نے انہوں نے یہ دنیاوی جو ہے وہ گانے کی دنیا میں پڑھتے تھے، اور حضور نے کرم کیا وہ حضور کی نعت پڑھتے ہیں۔ میری مراد محترم مقام مظہر شہزاد چشتی صاحب، آپ تشریف لائیں گے اور حضور کی بارگاہ میں اپنی خوبصورت آواز کے ساتھ حاضری پیش کریں گے۔ جتنے احباب تشریف لائے ہیں ہم سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں، شیٹ مظہر اقبال صاحب آپ تشریف فرما ہوئے ہیں، ہم آپ کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں، مل کے ذرا درود پاک پڑھ لیجیے۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا درود پاک، محبت نال پڑھ لو سارے احباب، صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ، میرے محسن جناب حکیم محمد عمران عاجز صاحب، انہوں کا لکھے ہوئے کلام جناب خوشگوار، حشر میں یہ مقام کافی ہے، حشر میں یہ مقام کافی ہے، وہ جو کہتے میں
یا رسول اللہ. نعرہ حیدری حضرت علامہ مولانا پروفیسر ڈاکٹر قاری ابو بکر سیالوی صاحب توبہ سے تشریف فرما چکے ہیں, ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آپ پھول نہ پھینکے نہیں پیچھے بھیج دیں گے. دروشی پڑھ لیں سارے. الصلوۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. اور آپ کے ساتھ جتنے احباب تشریف فرما ہوئے ہیں, رانا سعید چشتی صاحب, چودھری محمد نعیم صاحب اور دیگر احباب جتنے بھی تشریف فرما ہوئے ہیں, ہم آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں. دروشی پڑھ لیں ذرا. الصلوۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. حشر میں یہ مقام کافی ہے. اگر سمجھ آنی پی تو کہہ دیو سبحان اللہ. وہ جو کہتے وہ جو کہتے کافی ہے. حشر میں یہ مقام کافی ہے. دل کی تشنا لبی مٹانے کو دل کی تشنا تشنا لبی مٹانے کو ان کی الفت کا جام کافی ہے. ان کی الفت جام کافی ہے. اور شیر قابل غور خصوصاً جناب واجب العزت واجب القدر محترم جناب شیخ مظہر صاحب, جس میں اس شام جس میں اس شام جس میں دوس شام کی زیارت ہو جس میں اس شام کی زیارت ہو قاری صاحب عمر میں ایک شام کافی ہے. عمر میرے کی شام کافی ہے. وہ جو کہتے غلام کافی ہے. حاصل مقصد شیر ہر نے جا کر ہر نے جا کر کہا لئینو
हुर ने जा कर कहा लईनों से, क्योंकि हुसैन तेरा लहू दाहर में उजाला है, जबीन वक्त में तूने जिसे उछाला है, हुसैन तेरे मुकाबिल यजीद शाह क्या था, उसे तो एक तेरे असगर ने मार डाला। वाह वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जियो जियो। हुर ने जा कर हुर ने जा कर कहा लईनों से, क्या कहा, मुझको मेरा इमाम काफी है, वो जो कहते गुलाम, वो जो कहते गुलाम काफी है, हश्र में मकाम काफी है, और दोनों आलम दोनों आलम में हर जगह आजिज़ी, मेरे आका का नाम काफी है, मेरे आका का नाम काफी है। ऐ फरिश्तों, मुझको पुले सरात पर मत रोकना, क्योंकि मेरे आका का नाम काफी है। यूं तो सारे नबी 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 मोहतरम है, मगर सरवरे लंबे या तेरी क्या बात है, मेरे आका का नाम काफी है। चूंकि बज़्म अताए अली तो मेरा दिल चंद है, तखलीक वफा जनाब मौला गाजी अब्बास की एक मनकबत जनाब बेगोशुमार सारा ना दिल है। आखिरी बंदे का एक दफा कह दो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, एक दफा फिर कह दो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह नाल कुछ सुभान अल्लाह। हाँ वफा जिसका पढ़े कलमा उसे अब्बास कहते हैं, वफा जिसका हे कलमा उसे अब्बास कहते
وفا جس کا پڑھے کلمہ اسے عباس کہتے ہیں, وفا جس کا پڑھے کلمہ اسے عباس کہتے ہیں, وفا جس کا پڑھے کلمہ ہاتھ اٹھا کے نعرہ حیدری لکھتے رہے عباس کے بازو یہ ترانہ, ہاتھ اٹھا کے, ہاتھ اٹھا کے شعر سنیے گا, لکھتے رہے عباس کے بازو یہ ترانہ تٹ مرنا کسی پر یہ وفا ہے کہ نہیں ہے, نعرہ حیدری روح اور قلب کی پیاس بجھا دیتے ہیں, سیدہ زہرا کے بچوں سے محبت کر لو ارے یہ وفادار کو عباس بنا دیتے ہیں, اسے عباس کہتے ہیں, تمہارے دے اسے عباس کہتے ہیں, جو خیبر تو دیتا ہے اسے کہتے میں اس علی کی بات کرتا ہوں جس علی کا محمد سے خون قبر تو دیتا ہے اسے کہتے ہیں سب ہے در, ادو جسے رہے ڈرتا اسے عباس کہتے ہیں, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, جو کسی تعارف کے محتاج نہیں, غازی عباس کی بارگاہ میں کلام پڑھا جا رہا ہے, اور محترم ناصر عباس چشتی صاحب آج کس محفل میں تشریف فرما ہوئے ہیں, اور شہنشاہ نقابت جناب محترم اویس رضوی صاحب آپ بھی تشریف فرما ہوئے ہیں, میں آپ کو بھی خوش آمدید کہتا ہوں, اور ناصر عباس چشتی صاحب تشریف فرما ہوئے ہیں, ایک مرتبہ مل کے ذرا نعرہ لگائیں, ذرا نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری,
علم جس کا ہے لہراتا علم جس کا ہے لہراتا علم جس کا سے عباس سے کہتے ہیں علم جس کا ہے علم جس کا ہے لہراتا اسے عباس کہتے ہیں محبت دل کہہ دیو سبحان اللہ لہراتا اسے عباس کہتے ہیں اور بڑا نفیس دیا شعر حاصل مقصد شعر جناب نظامی صاحب صدا اکبر جسے اپنا کہا استاد کرتے تھے صدا اکبر جسے اپنا کہا استاد کرتے تھے جسے چچا کہے سہرا اسے عباس کہتے ہیں جسے چچا کہے صغرا اسے عباس کہتے حسین پاک کو جس نے کبھی بولا کہے آقا
उसे अब्बास कहते हैं। फफा जिसका पढ़े कलमा उसे अब्बास कहते हैं।